पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर बसने वाले तमाम दोस्त अहबाब को, छोटे बड़ों को अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान इस वक्त एक बड़ी हेजान अंगेज़ और ख़ौफनाक सूरत हाल से दो चार है। एक तरफ सियासी महाज पे ऐसे वाक़यात और ऐसी डेवलपमेंट्स हैं जो कि आम पाकिस्तानियों के लिए तशवीशनाक हैं। दूसरी तरफ टेररिज्म के फ्रंट पे एक बार फिर पाकिस्तान काफ़ी, मैं समझता हूँ, हिल के रह गया है। 24 घंटे के अंदर तीन बड़े वाक़यात हुए हैं जिसमें तकरीबन 20 शहादतें हुई हैं। तो पहले ज़िक्र हो जाए कुछ दहशत गर्दी का कि डेरा इस्माइल ख़ान में जुमे के रोज़ 2 वाक़यात हुए और 2 वाक़यात में 2 शहादतें हुई। इसके साथ लकी मरवत में दहशत गर्दी का एक वाक़या हुआ और उसमें एक शहादत हुई। तो इस तरह 3 वाक़यात में 3 शहादतें खैबर पख्तूनख्वा में। इसके साथ बहुत बड़ा वाक़या जो पसनी से और माड़ा हमारे एक कॉन्वॉय जा रहा था फ़ौजी गाड़ियों का और उस पर घात लगा के दहशत गर्दों ने हमला किया, उसमें 14 जवान जाम शहादत नोश कर गए। उसके बाद ज़ाहिर इलाके में ऑपरेशन वगैरह किया गया जिसको कहते हैं क्लीन अप ऑपरेशन, लेकिन बहरहाल नुकसान जो होना था वो हो गया। और ये वो इलाका है गवादर के आसपास का इलाका जो कि CPEC यानी चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर की सरगर्मियों का भी मरकज़ है और बुनियादी तौर पे हदफ यही इलाका है दहशत गर्दों का, ताकि यहाँ पे चीन की हुकूमत, चीन की कंपनियाँ जो कारोबार करना चाहती हैं, जो फ्री इकनॉमिक जोन बना हुआ है, जो बंदरगाह है, वहाँ पे जो कार्रवाइयाँ चल रही हैं उसको स्लो डाउन किया जा सके, उसको मुतासिर किया जा सके, ताकि वहाँ पे चीनी हुकूमत, चीनी कंपनियाँ मज़ीद सरमाकारी का न सोच सके। अब बज़ाहिर यही एक उसका मकसद लगता है। मुसलसल इस साल जितने भी दहशतगर्दी के वाक़यात हुए हैं उसमें हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस, पुलिस को मिला के 300 के करीब अब तक शहादतें हो चुकी हैं और ज़्यादातर इसी बॉर्डर इलाके में हो रहा है। और बलूचिस्तान में आवारान का इलाका जो है, केच, पंजगूर, तुरबत, ये तमाम वो इलाके हैं जहाँ पे वक्तन फ़वक्तन शहादतें हो रही हैं। और यही वो इलाका है जिसके पास से CPEC रोड भी गुज़र रही है और मुस्तकबिल में मंसूबा यही है कि इसको इक़्तिसादी सरगर्मियों का, एक्सपोर्ट इंपोर्ट का मरकज़ बनाया जा सके। अब ज़ाहिर ये दहशत गर्दी उसका एक तहरीक तालिबान पाकिस्तान, बलोच लिबरेशन फ्रंट, बलोच लिबरेशन नेशनल आर्मी, तो इस किस्म की तंजीमें हैं वो इसके पीछे हैं और ज़ाहिर है किसी की आला कार बन के दहशत गर्दी का बाज़ार इन्होंने गर्म किया हुआ है। फिर जो ताज़ा तरीन वाक़या हफ़्ते की अलग सुबह हुआ, जो मियाँ वाली एयर बेस पे हमला हुआ, वो भी आपने सुन लिया होगा। उसमें 3 दहशत गर्दों को ठिकाने लगाया गया है, लेकिन ये इंतहाई तशवीश की बात है। आपको याद होगा कि चंद साल पहले पेशावर एयरपोर्ट पे 2 इस तरह के हमले हुए थे। कराची एयरपोर्ट, कराची बेस पे ऐसे ही हमला हुआ था जिसमें हमारे कुछ तैयारों को नुकसान भी पहुंचा था। तो बड़ी तशवीशनाक सूरत हाल है, जो ट्रेंड है वो कोई अच्छा नहीं है। इसके साथ साथ दूसरी तरफ आप देखें तो हमारी अदालत उज़्मा यानी सुप्रीम कोर्ट इन दिनों तवज्जो का मरकज़ बनी हुई है। नए चीफ़ जस्टिस काजी फैज़ीसा साहब हर रोज़ कुछ न कुछ ऐसे कलिमात कह देते हैं जिसकी वजह से वो अखबारात की, मीडिया की ज़ीनत तो बन जाते हैं, लेकिन इसके साथ साथ वो सवालात बहुत छोड़ जाते हैं। अब जुमे के रोज़ उन्होंने तमाम मीडिया को मुखातिब करके कहा कि अब तो आपको मालूम हो गया कि 8 फरवरी को यानी 8 फरवरी 2024 को इंतखाबात की तारीख़ तय हो गई है। इसके बाद आप कोई शुकूक व शुबहात का इजहार न कीजिएगा। इसके दौरान उन्होंने हमारे सदर डॉक्टर आरिफ अलवी का भी ज़िक्र आया और उन्होंने एक लिहाज से यहाँ तक ऑलमोस्ट कह दिया कि दरअसल वो भी अपने आइनी हल्फ से किसी हद तक डिविएशन करने के मुर्तकिब हुए हैं। और एक और बात, उसमें सदर का जिक्र तो आया, लेकिन उसमें एक मौके पे उन्होंने ये भी कहा कि जनरल ज़िया-उल हक़ को आप साबिक़ सदर ना कहें, पाकिस्तान का सदर ना कहें, मैं उन्हें सदर नहीं मानता। यानी आप ये सोचिए कि क्या आप अपनी तारीख़ को मिटा सकते हैं? तारीख़ का हिस्सा है जनरल ज़िया-उल हक़। 8वीं तरमीम उसके दस्तखत से हुई। इसी तरह जो उस वक्त 1985 के इंतखाबात थे वो उनके दस्तखतों से हुए।
اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں جنرل ضیاء الحق نے خطاب کیا تھا بطور صدر. بہت سارے معاہدات تھے جس کے ضامن، جس کے نگہبان جنرل ضیاء الحق تھے. تو لہٰذا محض یہ کہہ دینے سے کہ میں انہیں صدر نہیں مانتا، یہ تاریخ مسخ کرنے کے برابر ہے. تاریخ سے بلکہ آنکھ موندنے کے برابر ہے، یعنی آنکھ بند کرنے کے مترادف ہے. اس سے کوئی حاصل وصول کچھ نہیں ہونا. اب اس کے ساتھ ساتھ چند دنوں سے جو فیض آباد دھرنے سے متعلق کیس ہے، 2017 میں جو دھرنا ہوا تھا فیض آباد میں راولپنڈی اور اسلام آباد کے سنگم پہ، وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں، بار بار پوچھ رہے ہیں کہ اس کا ماسٹر مائنڈ یعنی اصل اس کا ذمہ دار کون تھا. آج کل وہ اس کی کھوج لگانے کی کوششوں میں مصروف ہیں اس سے متعلق کیسوں میں. لیکن اب عجیب حیرانگی کی بات ہے کہ صدر کا ذکر بھی آیا ہے، یعنی موجودہ صدر کا ڈاکٹر عارف علوی کا. اب کھوج تو اس امر کی بھی لگانی چاہیے کہ وہ کون لوگ تھے جس وقت پی ڈی ایم کی حکومت تھی جنہوں نے سپریم کورٹ کے حکم کی خلاف ورزی کرتے ہوئے مسلسل خیبر پختونخوا اور پنجاب میں الیکشن نہ کرانے کی ٹھانی ہوئی تھی. الیکشن کی راہ میں رکاوٹ بنے رہے اور یوں 14 مئی کو پھر انتخابات نہیں ہو سکے ان دو صوبوں میں. چیف جسٹس یہ بھی سوال نہیں اٹھا رہے کہ 3 ماہ کے لیے آنے والی حکومتیں اب 9 مہینے سے برسر اقتدار ہیں، آخر یہ کیا قانون سے اور آئین سے انحراف ہے یا نہیں، بلکہ وہ حکومتیں اب باقاعدہ بجٹ بھی پیش کر رہی ہیں. اب اس کے ساتھ ساتھ قاضی فیضیزہ صاحب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ کوئی اگر غلط رپورٹنگ کرے چینلز پہ، ٹی وی چینلز پہ، تو پیمرا کو کوئی ان صحافیوں کو، غلط رپورٹنگ کرنے والوں کو سبق سکھانا چاہیے. اب سوال یہ کہ جب صدر نے تاریخ دی تھی انتخابات کی خیبر پختونخوا اور پنجاب میں، تو اس وقت چیف الیکشن کمشنر کے پلڑے میں بات ڈال دی گئی تھی کہ اصل اختیار ان کا ہے، اور اس وقت کسی نے پھر سوال نہیں اٹھایا تھا. اب انہوں نے جو 8 فروری کے انتخاب کا اعلان ہوا ہے، وہ بھی بظاہر اب صلاح مشورہ ہوا صدر اور چیف الیکشن کمشنر کے درمیان. لیکن یہاں پہ ایک بہت بڑا تضاد ہے. تضاد یہ ہے کہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ سادہ اکثریت کے ساتھ پاس ہوا، حالانکہ یہ آئینی ترمیم کے ذریعے ہونا چاہیے تھا. آئینی ترمیم کے لیے 2/3 اکثریت کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ سادہ اکثریت سے پاس ہونے کے باوجود اس کو قاضی فیضیزہ اور ان کے ساتھیوں نے جائز قرار دیا. لیکن سادہ اکثریت سے الیکشن کی تاریخ کا اختیار صدر سے لے کر الیکشن کمیشن کو جو دیا گیا اس کو ناجائز قرار دے دیا گیا. حالانکہ یہ اختیار صدر کا تھا، ایک ایسی صورتحال میں غیر معمولی صورتحال تھی، لیکن اس کو اب انہوں نے کہا کہ یہ ناجائز ہے، لہٰذا صدر کے ساتھ مشورہ ضروری ہے. تو یہ بنیادی کچھ تضادات ہیں جو ہم دیکھ رہے ہیں مصلحتوں سے بھرپور اپنے اس ملک میں، اور اسی لیے ہم نے سوچا کہ آپ کے کچھ ایکسپرٹ اوپینین کیوں نہ لے لیں. تو ہم نے زحمت دی اظہر صدیق صاحب کو، ایڈوکیٹ اظہر صدیق صاحب کو، جو کہ اس وقت لنڈن میں ہیں. ان کی بہت ساری انہوں نے پیٹیشنز کی ہوئی تھی انتخابات کے حوالے سے، انتخاب کی تاریخ دینے کے اختیار کے حوالے سے. تو ان سے میں نے یہ پوچھا کہ جو آج کل کی سپریم کورٹ اور چیف جسٹس، کیا آپ کو لگتا ہے کہ تضادات اور دوغلے پن کا شکار ہیں، اور یہ کہ بیرسٹر انور منصور کو ان کو کیوں نہیں سنا گیا ان درخواستوں میں جو کہ اظہر صدیق صاحب نے دائر کر رکھی ہیں؟ تو آئیے سنتے ہیں اظہر صدیق صاحب کا کیا جواب تھا. بہت شکریہ امتیاز گل صاحب. بنیادی طور پر تو کہیں آج اگر آپ یہ بات سمجھیں کہ نظریہ ضرورت شاید زندہ ہو گیا ہے. آج کی سپریم کورٹ کی ہیئرنگ پہ بہت سی امیدیں وابستہ تھی. اچھا، امیدیں اس کانٹیکس میں ہیں کہ آئین کے آرٹیکل 48 سب آرٹیکل 5 کی تشریح ہونا تھی. الیکشن کی تاریخ دینے کا صدر پاکستان کا اختیار ہے، اور سیکشن 57 جو پارلیمان بدریدی سے ترمیم کی گئی، یہ اختیار جو ہے وہ دے دیا گیا. الیکشن کمیشن کو یہ اختیار دیا نہیں جا سکتا تھا. اور جو یہ سارے معاملات ہیں یہ منیر احمد کی آئینی درخواست کے اندر لگائے گئے تھے. صدر پاکستان کو لکھے گئے خط و کتابت مراسل سابقہ وزیر اعظم کو لکھے گئے کہ جو جولائی میں لکھے گئے کہ وقت سے پہلے اسمبلیاں مت تحلیل کیجیے گا، اگر آپ نے کرنی بھی تو ہیں الیکشن 60 دنوں کے اندر ہوں گے. یہ ساری باتیں، اور پھر صدر پاکستان کے جو جواب آئے ہوئے ہیں
सदर पाकिस्तान का 13 सितंबर का बहुत ही अहम मरासला है। सदर पाकिस्तान ने जो डेट का बता दिया कि डेट अनाउंस करनी है उन्होंने, और इलेक्शन कमीशन कहा था कि बाकी सूबों के गवर्नरों से आप मुशावरत करके बताएं कि एक डेट कौन सी हो सकती है। उसने तजवीज़ मांगी थी, इलेक्शन की तारीख देने का इख्तियार सदर पाकिस्तान का था। तो सुप्रीम कोर्ट ने बज़ाहिर जो नज़र आ रहा है कि वो नज़रिया ज़रूरत जो कहा जा रहा है वो इसलिए कहा जा रहा है कि आइन के आर्टिकल 48 सब आर्टिकल 5 की तशरीह नहीं की गई। एक तकरीबन जो सूबा पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमतें हैं, निगरान हुकूमतें, वो 1 साल के लिए निगरान हुकूमतें जो 90 दिनों के लिए नहीं थी, 1 साल के लिए इक़्तिदार पे काबज़ रहेंगी। और कौमी असम्बली जो है, हमारी जो वफाकी हुकूमत है, वो भी 90 दिन कल पूरे होने वाले हैं और उसको भी जिला बख्श दी। और ये किसी के पास अब इख्तियार रह गया कि जब मर्जी चाहे वो इलेक्शन को आगे ले जाए, इलेक्शन को पीछे कर ले, कोई नहीं पूछ सकता और आप जो मर्जी कह दें। इसने जो है हालात जो है ना बहुत ही पेचीदा कर दिया। इलेक्शन अपनी जगह होना है और इसके लिए कोई बड़ी बात नहीं थी। आपको पता है कि हमारे यहाँ कोई वलीउल्लाह या कह दें कि जो फ्यूचर के हालात पामिस्ट कह दें, नजूमी कह दें, लेकिन आपको पता है आजकल नामालूम लोग तो आप मौजूद हैं। ख़ास तौर पर राजा रियाज ने, आपको याद है कि अपना 23 अगस्त से 13 अगस्त के दरमियान बता दिया था कि ये इलेक्शन 15 फरवरी से पहले चंद दिन होंगे। यही बात जो है आज़मजीद तार ने भी कह दी थी। तो कोई अनोखी बात ये नहीं हुई है, ये सिर्फ़ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के सामने रख दिया है कि इलेक्शन इस तरह हो जाए। वो इलेक्शन की तारीख तो पहले भी सुप्रीम कोर्ट ने दी थी, उस पर अमल दरामद तो हो ही नहीं सका। तो ये जनाब आपने अज़हर सिद्दीक साहब की बात सुनी। अब उनसे एक और सवाल ये बनता है, क्योंकि आजकल नज़रिया ज़रूरत के दोबारा ज़िंदा होने की चेमे गोयाँ हो रही हैं, तो उनसे मैंने पूछा कि क्या नज़रिया ज़रूरत को एक बार फिर बैसाखी के तौर पे इस्तेमाल करने की कोशिश हो रही है, क्योंकि हम तो ये समझते थे कि ये नज़रिया दफन हो चुका है। देखें, एक तो आपको पता है कि वो मीडिया पे बात करने की पाबंदी लगा दी है कि इलेक्शन नहीं हो सके तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये बड़ी हैरान कुन बात है। क्या इस तरह की इजाज़त दी जा सकती है? और अभी भी खदशात की क्या बात है? नहीं, नज़र आ रहा है, हक़ाइक़ सबको पता है क्या कुछ हुआ है। यहाँ मुल्क में आइन टूट रहा है, बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हुई है हमारी सुप्रीम कोर्ट ने। और देखें ना, हमारी सुप्रीम कोर्ट आज जस्टिस काजी फाइसा को काजी यानी उनका कोई ज़ाती गरज कहीं लगता है, वो जहाँ मौका मिलता है सदर अलवी के बारे में, इमरान खान साहब के बारे में, और बाकी असम्बली क्यों तहलील की गई, कोई ताल्लुक नहीं है असम्बली पर। यानी पुरानी असम्बली तहलील करने का क्या मसला है? अभी पुरानी असम्बली जो तहलील हुई है वो बाकायदा सुप्रीम कोर्ट कह बैठी है। तहरीक अदम एतमाद हर एक को पता है कि किस तरह लाई गई और किस तरह उस सारे मामले को सेटल डाउन किया गया। ऑपरेशन रजीम चेंज का जो नाम दिया गया, इमरान भुगता फिर रहा है साइफर के हवाले से। और यहाँ दूसरी तरफ क्या है कि 3 दिन पहले जो आपने असम्बली जो तहलील की, भाई वो क्यों 3 दिन पहले तहलील की है? भाई पहले जो असम्बलियाँ तहलील की गई थी सूबा पंजाब की और खैबर पख्तूनख्वा की, वो आइनी तौर पर तहलील थी और उसका इलेक्शन आज तक आप करा नहीं सके। तो ये 3 दिन पहले असम्बलियाँ तहलील करने का भी सवाल तो आप नहीं ले सके। इसी तरह सेक्शन 57 को अगर सामने रख कर देखें, सेक्शन 57 का भी जो है ना, आपने कोई भी उस पर कोई भी आपने हालात और वाक़यात सामने रख कर नहीं लेकर आए। हम सब देख चुके हैं कि सेक्शन 57 जो है वो सदर से इलेक्शन के तारीख लेने का इख्तियार जो है वो दे रहा है अपने इलेक्शन कमीशन को। और यूँ आइन टूटा। तो अब लोग जो सवाल कर रहे हैं नज़रिया ज़रूरत की को बाकी रहने के हवाले से, तो ये बातें तो हो रही हैं। और जिस तरह नवाज शरीफ के केस में ज़मानत का मामला हुआ कि वो इलेक्शन कमीशन के कहने पे कह दिया गया कि जनाब और हम गैर कानूनी काम को कानूनी कह रहे थे। तो यहाँ अगर सारी फ़र्ज़ करें कोई अगर तैयार भी हैं, वो डेट पे अच्छा है, इसमें कोई अर्ज नहीं है। इलेक्शन तो होने ही होने हैं। इलेक्शन वो क्यों होने हैं कि सेनेट की जो है ना, सेनेट रिटर्नेंट हो जाएगी, आधी सीटें खाली हो जाएंगी सेनेट की, तो वो सीटें फिल होनी है, सदर पाकिस्तान का इलेक्शन होना है। तो इन सारी चीज़ों को सामने रख कर देखा जाए तो कहीं ना कहीं नज़रिया पाकिस्तान ज़िंदा हो गया। अज़हर सिद्दीक साहब से मैंने ये भी पूछा कि मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फैज़ीसा साहब फैज़ाबाद धरने को रो रहे हैं और उसके मास्टरमाइंड का पता चलाने की कोशिश कर रहे हैं, मगर कोट लखपत जेल, अडियाला जेल के कैदियों का सुप्रीम कोर्ट में कोई जिक्र नहीं है। यास्मीन राशिद, आलिया हमज़ा और इस तरह के बहुत सारे लोग हैं, उनके हवाले से
سپریم کورٹ آخر کیوں کوئی ایکشن نہیں لے رہی ہے کہ جن لوگوں کے ٹرائلز ابھی ہو رہے ہیں، کئی مقدمات میں الزامات کے تحت ان کے مقدمے ابھی شروع بھی نہیں ہوئے. تو اظہر صدیق صاحب کا یہ کہنا تھا. بہت ہی عام سوال امتیاز صاحب آپ نے اٹھایا ہے، تو یہاں مجھے اب بات کرنا پڑے گا فیض آباد دھرنے کے حوالے سے. منیر احمد میرا ایسوسیٹ ہے، بڑے پبلک انٹرسٹ میں کام کیے ہوئے ہیں، اور ایک دن پہلے فیض آباد دھرنے میں باقاعدہ ابصار علم نمودار ہوتے ہیں اور وہ ٹارگٹ کرتے ہیں اس پٹیشن کو، وہ پٹیشن کو جس میں انور منصور صاحب، میں جو کہ یہاں انگلینڈ میں ہوں، انور منصور صاحب نے وکیل کے طور پر پیش ہونا تھا، اور وہ وہاں پر باقاعدہ وہ یہ بنایا گیا کہ جناب یہ والی پٹیشن ابصار عالم کے الگ ہے. ابصار عالم نے تو حقائق سے ہٹ کر بات کی تھی. ابصار عالم جب چیئرمین پیمرا تعینات ہوئے تو ایک لبرل ایجنڈا چل رہا تھا، اور اوپن سوسائٹی اور LGBTQ کے حوالے سے باتیں جب ہمارے سامنے آئی اور پیمرا کا جو کردار سامنے چلا، ہم اس کی اپوائنٹمنٹ کو چیلنج کیا. یہ ریکارڈ کی بات ہے، TV پروگرام اٹھا کر دیکھ لیں، ارشد شریف دیکھ لیں. اور وہاں خاص طور پر جو ہے اپنا ابصار عالم جو کہا، نجم سیٹھی تو پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین تھے، وہاں جو سلوک روا رکھا گیا ارشد شریف کے پروگرام میں ڈاکٹر شاہد مسعود کے ساتھ ہوا، یہ ریکارڈ کی باتیں ہیں. یا بینی حقائق تو سچ بتا دیں. اسی طرح ان کی جو تعیناتی ہے وہ 2015 دسمبر میں چیلنج کی گئی تھی، اور نومبر 2017 میں ٹیلر میڈ ایڈورٹیزمنٹ تھی، آئین اور قانون میرٹ کی دھجیاں میں گھیری گئی تھی. اس بنیاد پر ان کی تعیناتی جو الٹرا وائری ڈکلیئر ہو گئی، اور معاملہ پھر انٹرا کورٹ اپیل میں لے کر گئے. اور کمال کی بات ہے، فیض آباد دھرنا جو ہے وہ تو جناب نومبر دسمبر 2017 میں شروع ہوا، اور وہ منطقی انجام تک پہنچا پتہ کب؟ فروری 2019 میں. تو تب تک تو یہ معاملہ سارے ختم ہو چکے ہوئے تھے. یا اگر معاملات اگر تھے بھی تو اس وقت کیوں نہیں سامنے لے کے؟ آج کیوں جاگ گئے؟ آج اس لیے جاگے کہ جو آئینی درخواست جس میں میں نے سوال اٹھائے ہوئے تھے، جس میں صدر پاکستان کا اختیار الیکشن کمیشن کے حوالے سے، وہ سننا نہیں تھے. تو تضادہ تو ہے نا کہ جو آج کی بات کرے ہی نہ کوئی آپ، اور ماضی میں وہاں لے گئے فیض آباد دھرنے پہ عمل درآمد ہونا، تو جو کچھ ہو رہا ہے وہ کیسی ہے؟ پھر اس پہ آنکھیں خاموش. یعنی یاد یہ آ گیا کہ جناب تحریک عدم اعتماد کے ذریعے حکومت اٹھائی گئی، غلط اٹھائی گئی. یہ نظر کیا آ رہا ہے؟ یہ تو پھر جو ہم خیال بینچ اور ہم خیال ججز کی جو باتیں پیچھے ہوتی رہی، میں اس کو نگیٹ کرتا رہا ہوں. تو آج تو یہ سوال پیدا ہو گیا کہ ہم خیال ججز اور اس طرح کی باتیں یہ بہت سے تضادات جنم لے رہے ہیں، یعنی بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے اور ہم خاموش بیٹھے ہیں. کیا ہماری عدالتیں بنیادی حق کا تحفظ نہیں فراہم کریں گی؟ ان کے ذمہ نہیں. عمران خان کے ساتھ جو ٹریٹمنٹ کیا جا رہا ہے، چودھری پرویز الہی کی مثال اٹھا کر دیکھ لیں آپ، شہریار افریدی کے دیکھ لیں، شاندانہ گلزار، کیا کیا مثالیں آپ اٹھا کر دیکھیں گے، کیا کیا باتیں آپ کریں گے، کیا کیا بنیادی حقوق کی ابھی جو خواتین جو ہے ڈاکٹر یاسمین راشد اور باقیوں کا وہ اگر کردار اگر آپ سامنے رکھ کر دیکھیں تو بہت سے سوالات ہیں. وہ شاید میرے پاس بھی جواب اس کا نہ ہو، لیکن اگر جواب آپ کو لینا ہے نا تو پھر یہ لیں ہماری موجودہ سپریم کورٹ سے. انہوں نے باقاعدہ جو ہے کہا ہے کہ اگر میاں بیوی گھر میں گپے لگائیں میاں بیوی کی طرح، وہ میڈیا پہ بات نہ کریں. کیوں نہ میڈیا پہ بات کریں؟ حدیبیہ کیس میں آپ کو یاد نہیں ہے انہوں نے اس وقت میڈیا پہ پابندی لگا دی تھی کہ بات ہی نہ کی جائے. اور یعنی کمال ہے. اور اپنے حوالے سے لائیو کوریج دکھائیں. یاد رکھیے گا آج کا کیس لائیو کوریج کیوں نہیں دکھایا گیا؟ تو جناب آپ نے سنی اظہر صدیق صاحب کی باتیں. اب کئی لوگ آج کل یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ چیف جسٹس صاحب کے ریمارکس کے بعد پیمرا کے ذریعے میڈیا کو رپورٹنگ کی تمیز سکھانے کا خاطر خواہ بندوبست تو ہو رہا ہے. اب وہ یہ بھی بتا دیں کہ کیا یہ ماحول، کیا موجودہ جو ماحول ہے اس میں انتخابات کروائے جائیں گے؟ اب ماحول کیا ہے کہ تحریک انصاف خیبر پختونخوا کے صدر علی امین گنڈاپور کی ہمشیرہ کے گھر پہ یلغار ہو گئی ہے پولیس کی. اس طرح سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر کو گرفتار کر لیا گیا اسلام آباد سے. پھر مالاکنڈ میں تحریک انصاف کے جلسے کے منتظم پیر مصور کو بھی گرفتار کر لیا گیا. اب یہ 3 واقعات تھے جو کہ خیبر پختونخوا سے متعلق تھے. اس طرح فیصل آباد میں اب سننے میں آیا، ٹویٹر پہ ہم دیکھ رہے تھے کہ تحریک انصاف کے جو سیاسی مخالفین کو تقویت دینے کے لیے مقامی تحریک انصاف کے ورکرز کی بہن کو اٹھا لیا گیا، اور انہوں نے پھر آ کے پولیس اسٹیشن کے باہر دھرنا بھی دیا ہوا ہے کہ جب تک اس خاتون کو بازیاب نہیں کروایا جاتا یہ لوگ وہیں پہ بیٹھے رہیں گے. تو بڑی ایک افسوسناک صورتحال ہے، اور سب سے بڑا چیلنج اس چیف جسٹس کے لیے، اس سپریم کورٹ کے لیے جو کہ اب ماضی کے کئی واقعات کو کوشچن کر رہے ہیں، صدر کے آئینی اختیار پہ سوال اٹھا رہے ہیں، اور فیض آباد دھرنے کے ماسٹر مائنڈ کو تلاش کر رہے ہیں. ان کو یہ بھی سوچنا پڑے گا کہ اگر 8 فروری کے انتخابات اسی ماحول میں ہونے ہیں تو کیا انتخابات کروانے کی ضرورت بھی ہے
یعنی ان کو تو یہ چاہیے تھا کہ جتنے بھی اس وقت بڑی سیاسی جماعت پی ٹی آئی کے لوگ ہیں جن کو کیسوں کا سامنا ہے، جیلوں میں ہیں، انڈر گراؤنڈ ہیں، ان سب کے لیے کوئی معافی کا بندوبست کرواتے، ان سب کے خلاف جو کیسز بنے ہوئے ہیں ان کو کم از کم فریز کروا دیتے اور یہ حکم دیتے کہ آج سے، یعنی جس دن انتخابات کی تاریخ کا اعلان ہوا ہے، اس کے بعد کسی کے خلاف کوئی کیس بنے گا، نہ کسی کی گرفتاری ہوگی، تو تبھی سمجھا جائے گا کہ واقعتاً یہ لیول پلینگ فیلڈ ہے تمام سیاسی قوتوں کے لیے۔ اگر چیف جسٹس موجودہ حالات میں 8 فروری کے انتخابات کی یہ جو تاریخ طے ہونے پہ فخر کر رہے ہیں، تو اس میں شاید وہ اپنے ایک ککون میں رہ رہے ہیں۔ اس پہ فخر کرنے کی بات اس وقت ہوگی جب 8 فروری، آج سے لے کے 8 فروری تک تمام سیاسی جماعتوں کو بھرپور انداز میں، بلا کسی خوف کے، بلا ڈر کے، بلا ایف آئی آر کے خطرے کے شرکت کی مکمل طور پہ آزادی ہوگی۔ بہت بہت شکریہ۔